क्या कायनात पहले से तय शुदा है? क्या मुस्तकबिल पहले ही हो चुका है? क्या यह मुमकिन है कि माजी, हाल और मुस्तकबिल पहले ही कायनात के ब्लूप्रिंट उनकोड हो चुके हों? क्या होगा अगर वक्त के बारे में हमारे रिवायती तसव्वुरात इतने सख्त नहीं हैं जितना हम सोचते हैं? अपने आप को रात के आसमान की तरफ देखते हुए तस्वीर बनाएं। बेशुमार सितारों के अंदर छिड़का हुआ एक वसी कैनवस। हर रोशन नुक्ता माजी का एक लम्हा है जो अरबों सालों से कायनात में पहले से कैद है। लेकिन सोचिए कि क्या हम वक्त की हुदूद को तोड़ सकते हैं? ना सिर्फ माजी पर गौर करना बल्कि इसकी झलक भी पकड़ना जो अभी बाकी है। अगरचे ये तस्वुर ऐसा लग सकता है जैसे ये साइंस फिक्शन के दायरे में है, इनकलाबी अल्बर्ट आइंस्टाइन के पेश करदा ख्यालात बताते हैं कि वक्त लकीरी गैर मुतगय्यर नदी नहीं है, हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में तजुर्बा करते हैं। आइंस्टाइन का नजरिया इजाफियत बताता है कि दोनों के दरमियान कोई बुनियादी फर्क नहीं है। माजी, हाल और मुस्तकबिल। जहन को मोड़ने वाला यह तस्वुर बलाग कायनात थ्योरी से मुंसलिक है जो स्पेस टाइम को एक के तौर पर देखता है। बड़ा गैर तब्दील शदा चार जहती बलाग। इस नुक्ता नजर से वक्त के तमाम लम्हात माजी, हाल और मुस्तकबिल बैक वक्त मौजूद है। लेकिन यह हमारे रोजमर्रा के तजुर्बात से कैसे हम आहंग हो सकता है? क्या इससे अब हमारी समझ में कमी नहीं आती? So over the course of many centuries, we humans have gotten pretty good at learning how to measure time. We have developed all sorts of clocks that चुनांचे कई सदियों के दौरान हम इंसानों ने वक्त की पैमाइश करने सीखने में काफी हद तक महारत हासिल कर ली है। हमने हर तरह की घड़ियां तैयार की हैं जो उम्र के साथ साथ बेहतर से बेहतर होती चली गईं, और एक वाकया और दूसरे के दरमियान वक्त के वक्फे हैरान कुन दुरुस्तगी को बिल्कुल दुरुस्त तरीके से मापने में बेहतर है। अब ये कहने के बाद हमने अभी तक ये समझने के लिए उम्रों से जिदोजहद की है कि खुद क्या असल में है वक्त। हमारे पास अभी तक इस सवाल का जवाब नहीं है, लेकिन हमारे पास वक्त की खुसूसियात की कुछ बुनियादी समझ है। मिसाल के तौर पर हम सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि वो घड़ियां जो सही तरीके से काम कर रही हैं और मुनासिब तरीके से सीख कर रही हैं, वो तमाम घड़ियां एक ही शरह से टुक ऑफ टाइम करेंगी ताकि वो सब मुताबकत पजीर होंगी एक दूसरे के साथ। वो सब एक दूसरे से मुत्तफिक होंगे। हम आमतौर पर इस बात से भी इत्तेफाक करते हैं कि वो अफराद जो किसी तकरीब के दौरान ये की पैमाइश कर रहे हैं, मुनासिब तरीके से काम करने वाली घड़ियों को एक ही जवाब मिलेगा। हम सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि कुछ होने में कितना वक्त लगता है, और हम सब मुत्तफिक हैं आमतौर पर इस बात पर कि एक ही लम्हे में क्या होता है। ये वक्त की बुनियादी खुसूसियात हैं जैसा कि हम रोजमर्रा की जिंदगी में वक्त का तजुर्बा करते हैं। असल बात यह है, रोशनी की रफ्तार की मुस्तकिल फितरत कहती है कि यह सब गलत है। यह हमें बताता है कि मुनासिब तरीके से काम करना, मुनासिब तरीके से सीट घड़ियां आमतौर पर एक और एक से मुत्तफिक नहीं होती हैं। यह हमें बताता है कि हम आमतौर पर इस बात पर मुत्तफिक नहीं हैं कि वक्त में एक ही लम्हे में क्या होता है, और हम आमतौर पर इस बात पर मुत्तफिक नहीं होंगे कि कुछ होने में कितना वक्त लगता है। ये समझने के लिए एक सादा सी मिसाल पर गौर करें कि आपके तसव्वुरात किस तरह मौजूई हो सकते हैं। तसव्वुर करें कि आप और एक दोस्त ताखीर से नशर होने वाली बराह रास्त फुटबॉल गेम देख रहे हैं। आपकी नशरियात आपके दोस्तों से 1 मिनट पीछे है। अगरचे एक अहम गोल पहले ही स्कोर हो चुका है, मुख्तलिफ मौजूदा लम्हात में आपको यह वाकया हो रहा है। अब आइए इसको कायनाती सतह तक पैमाना करें। तसव्वुर करें कि आप सड़क पर चल रहे हैं और अपने दोस्त के पास से गुजर रहे हैं जो मुखालिफ रास्ते से जा रहा है। इसी लम्हे एंड्रोमीडा कहकशां में बहुत दूर एक तरक्की याफ्ता अजनबी तहजीब हो सकती है। जमीन की तरफ हमला करने वाले बेड़े को शुरू करने का फैसला करना। एंड्रोमीडा पैराडॉक्स। आप में से किसी के लिए गैर मुल्कियों ने अभी तक यह फैसला भी नहीं किया होगा कि आया अपना बेड़ा शुरू करना है, लेकिन दूसरे के लिए बेड़ा पहले ही अपने रास्ते पर हो सकता है। नामुमकिन लगता है, ठीक है। किसी चीज में ऐसा तजाद क्यों कर हो सकता है कि ऐसा लगता है कि उसे हकीकत में होना चाहिए। खुशकिस्मती से इस मंजरनामे एक सोचा तजुर्बा रहता है, और अगर इस तरह फर्जी गैर मुल्की मौजूद हैं, हम उम्मीद करेंगे कि वो दुश्मन नहीं है। यह कियास आराई पर मबनी गौर हमें इजाफियत के गहरे मुज़मरात की तरफ वापस ले जाता है। इस वक्त को उजागर करना कोई आलमी मुस्तकिल नहीं है जो हर जगह एक के लिए यकसा हो जाता है। एंड्रोमीडा में क्या हो रहा है आपके दोस्त को नजर नहीं आता, क्योंकि एंड्रोमीडा से रोशनी और फर्जी अजनबी बेड़े को जमीन तक पहुंचने में 25 लाख साल लगेंगे।
دلیل اس بارے میں نہیں ہے کہ کیا دیکھا جا سکتا ہے، یہ خالصتاً اس بات پر ہے کہ مختلف مبصرین کن واقعات کو دیکھتے موجودہ لمحے میں ہونے پر غور کریں۔ یہ احساس فطری طور پر ایک گہری فلسفیانہ الجھن میں ڈوب جاتا ہے۔ اگر مستقبل پہلے سے طے شدہ ہے، جیسا کہ طبیعیات کے غیر متغیر قوانین کے ذریعہ تجویز کیا گیا ہے جو حکومت کرتے ہیں، ہماری کائنات یہ آزاد مرضی کی ہماری سمجھ کو کیسے متاثر کرتی ہے؟ کیا ہمارے اعمال محض فجر سے لکھے ہوئے اسکرپٹ کو چلا رہے ہیں یا ہمارے پاس ہے ہماری تقدیر کو تشکیل دینے کا حقیقی انتخاب؟ جب ہم بظاہر سادہ نظر آتے ہیں تو آزاد مرضی کا سوال انتخاب اور بھی پریشان کن ہو جاتا ہے۔ ایک ہی وقت میں دو نوکریوں کی پیشکش موصول کرنے میں کسی کو منتخب کرنا فیصلہ سازی کے ذاتی عمل کی طرح محسوس ہو سکتا ہے، تاہم ایک فیصلہ کن استدلال کرے گا کہ یہ انتخاب ناگزیر تھا۔ یہ آپ کے تمام سابقہ تجربات، دیگر عوامل، آپ کی تعلیم، ترجیحات اور ان گنت کی طرف سے پہلے سے طے شدہ تھا۔ اس نقطہ نظر سے آپ کا فیصلہ اور شاید آپ کی پوری زندگی کا راستہ محض ایک انکشاف ہے، ایک اسکرپٹ کا جو کائنات کے قوانین کے ذریعہ بہت پہلے لکھا گیا تھا۔ پرانا سوال یہ ہے کہ آیا ہم آزاد مرضی رکھتے ہیں یا پہلے سے طے شدہ کائنات میں رہتے ہیں؟ جب ہم آئنسٹائن کے نظریات اور ایک تصور پر غور کرتے ہیں جسے سپر ڈیٹرمنزم کہا جاتا ہے تو اس سے بھی زیادہ پریشان کن ہوتا ہے۔ یہ بنیاد پرست خیال بتاتا ہے کہ ہمارے انتخاب ہمارے اپنے نہیں ہو سکتے، اور یہاں تک کہ ہماری سائنسی بھی تجربات پوشیدہ قوتوں سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ تجویز کرتا ہے کہ کائنات چالاکی سے اپنی اصل فطرت کو چھپاتی ہے، ہمیں بناتی ہے۔ یقین کریں کہ ہمارے پاس آزاد مرضی ہے جب حقیقت میں سب کچھ پہلے سے پروگرام کیا جا سکتا ہے۔ تاہم بہت سے طبیعیات دان اور فلسفی سختی سے متعین نظریہ کی مخالفت کرتے ہیں۔ کوانٹم میکنگز اس کی موروثی بے ترتیب پن کے ساتھ تجویز کرتا ہے کہ واقعات مکمل طور پر پہلے سے پروگرام شدہ نہیں ہو سکتے۔ نیورو سائنس اشارے فراہم کرتی ہے کہ جب ہمارے دماغ کچھ حد تک انتخاب کرنے میں لچک رکھتے ہیں، یہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہاں تک کہ جب بظاہر ایک جیسے حالات کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے، وہاں ہمارے نیوران کیسے آگ لگتے ہیں اور دماغ کے علاقے کیسے تعامل کرتے ہیں، اس میں تغیر۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ انتہائی حیاتیاتی میکانزم میں غیر متوقع صلاحیت فیصلہ سازی کی ایک سطح بنائی گئی۔ کیا ایک پہلے سے متعین مستقبل، یہاں تک کہ ایک سپر ڈیٹرمنسٹک، ہماری زندگیوں کے محرک اور معنی کو چھین لیتا ہے؟ لیکن کیا ہماری اپنی آزاد مرضی کی ممکنہ حدود کو سمجھنا امن کا احساس لاتا ہے؟ کائناتی تفہیم You are the eventuality of an anomaly which, despite my sincerest efforts, I have been unable to eliminate from what is otherwise a harmony of mathematical precision. ممکنہ طور پر اپنی تقدیر کو جاننا ہمارے طرز زندگی کو کیسے بدلتا ہے؟ یہ گہرے سوالات وقت، وجود اور بہت کے بارے میں ہمارے بنیادی عقائد کو چیلنج کرتے ہیں۔ ہمارے اعمال کی نوعیت، اگرچہ یہ تصورات اور سوالات غالب لگ سکتے ہیں، لیکن وہ ایک دلکش جھلک پیش کرتے ہیں۔ کائنات کے اسرار میں ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس قطعی جواب نہ ہو، لیکن یہ بذات خود آگے کی دعوت ہے۔ دریافت اور کھلے ذہن کی بحث، فرنٹیئر ریسرچ ایریاز جیسے لوپ کوانٹم گریویٹی اس وقت کے امکان کی تحقیقات کرتے ہیں۔ خود کو کوانٹائزڈ کیا جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وقت بالکل ہموار نہیں ہوگا، لیکن چھوٹے، ناقابل تقسیم حصوں سے بنا ہوگا۔ یہ روایتی بلاک کائنات کے تصور کو چیلنج کرتا ہے، جہاں وقت کو ایک مسلسل بہاؤ کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ مزید برآں، طبیعیات دان دماغ کو موڑنے والے تصورات جیسے الجھنا اور ریٹرو وجہ الجھاؤ سے پتہ چلتا ہے کہ ذرات کو ان طریقوں سے جوڑا جا سکتا ہے جو ہماری معمول وقت اور جگہ کی سمجھ سے انکار کرتے ہیں۔ اسباب میں اشارہ ہے کہ کچھ محدود طریقے سے مستقبل ماضی پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے۔ یہ تحقیق تیزی سے بدل سکتی ہے کہ ہم وقت کے بہاؤ کو کیسے سمجھتے ہیں۔ یہ جدید نظریات یہاں تک کہ سوال اٹھاتے ہیں کہ آیا وقت کے بارے میں ہمارا واقف نظریہ ایک مقررہ طول و عرض درست ہے۔ اس امکان کی طرف اشارہ کرنا کہ وقت خود ایک ابھرتی ہوئی جائیداد ہے۔ یہ دلچسپ تناؤ طبیعیات دانوں کو حقیقت کے اس سے بھی زیادہ گہری تفہیم تلاش کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ آئنسٹائن کے نظریات، تصورات جیسے سپر ڈیٹرمنزم اور یہ امکان کہ وقت خود ابھرتا ہے، ہمیں حقیقت کے بارے میں اپنے بنیادی مفروضوں پر سوال کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ کائنات اس سے کہیں زیادہ پیچیدہ اور خوفناک ہے جتنا ہم آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ یہ ہمیں دنیا کے گہرے عجائبات کو دریافت کرنے، سوال کرنے اور اسے قبول کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ ہم آباد ہیں اس کائناتی اسرار کو الہام کا مستقل ذریعہ بننے دیں۔ چونکہ یہ خیالات وقت کی بہت ساری تشریحات کے لیے جگہ چھوڑ دیتے ہیں، اب کا کیا خیال ہے؟ کیا اب ایک بلاک کائنات، ابھرتے وقت، مکمل طور پر ایک مختلف نقطہ نظر کی طرف جھکاؤ رکھتے ہیں؟ آئیے کمنٹس میں آپ کے خیالات سنیں۔